السلام علیکم دوستو، میں الطاف حسین، آپ دیکھ رہے ہیں ہیلتھ دوست، آپ کا صحت کا ساتھی۔ دوستو آج کا ٹاپکس بہت اہم ہے، اور آج کے ٹاپکس میں آپ کو ایک ایسی بیماری کا علاج بتانے جا رہا ہوں جو اکثر لوگ اس بیماری میں مبتلا ہیں، اور اس بیماری کا علاج آپ کے گھر میں موجود ہے اور آپ نے اس سے گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ دوستو آج میں آپ کو بتاتا ہوں پرانی کھانسی کا علاج۔ کھانسی چاہے جتنے عرصے سے ہو، آپ نے صرف 3 دن جو میں آپ کو چیزیں بتاؤں گا آپ نے 3 دن استعمال کرنے ہیں، اور آپ کو انشاءاللہ واضح طور پہ فرق نظر آئے گا۔ انشاءاللہ آپ صحت یاب ہو جائیں گے، پرانی کھانسی سے آپ کو نجات ملے گی۔ دوستو سب سے پہلے آپ نے 1 گلاس نیم گرم پانی، اور آپ نے تھوڑی سی ادرک، 1 چمچ شہد کا، اور آپ نے کالی مرچ اور تلسی کے تھوڑے سے پتے، آپ نے ان کو مکس کر کے جب پانی ٹھنڈا ہو جائے تو آپ نے اس کو چھان کے 1 گلاس جب پانی کا یہ بن جائے تو آپ نے 1 چمچ شہد کا مکس کر دینا ہے۔ دوستو آپ نے روزانہ کی بنیاد پر جب آپ 3 دن استعمال کریں گے، انشاءاللہ تعالی آپ صحت یاب ہو جائیں گے، اور آپ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ کھانسی کیوں ہوتی ہے، اور اس کی وجوہات میں آپ کو بتاؤں گا۔ دوستو اگر آپ کو ہیلتھ دوست کی ویڈیو اچھی لگے تو آپ نے کمنٹس میں بتانا ہے، اور لائک کرنا ہے ویڈیو کو، اور شیئر کرنا ہے، اور ہیلتھ دوست کے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے۔ دوستو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔